बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सऊदी अरब के साथ रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ करने वालों की तरफ से सऊदी अरब के साथ ईद क्यों नहीं मनाई गई? मौलाना पोपलजई कैसे खामोश बैठ गए? मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद, उनकी रोयत हलाल कमेटी की तरफ से कैसे जल्दी से ऐलान कर दिया गया कि पूरे पाकिस्तान में कहीं भी चाँद देखने की शहादत मौसूल नहीं हुई। कल हफ्ते के रोज़ पाकिस्तान में मनाई जाने वाली ईद, इसको सियासी ईद कहा जाए तो फिर ज़्यादा बेहतर होगा। सुप्रीम कोर्ट में पंजाब में होने वाले इंतखाबात के हवाले से केस चल रहा है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कहा गया कि इंतखाबात 14 मई को ही होंगे। अगर सियासी पार्टियों में इत्तेफाक राय हो सकता है तो फिर अलग बात है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये भी कहा गया कि अगर कल ईद ना हुई तो कल भी हमारा बेंच बैठेगा। ये सुना तो इंतखाबात से राह फरार इख्तियार करने वालों की तरफ से मैनेजमेंट शुरू हो गई। यो चाहते हैं कि मुज़ाकरात तो हों लेकिन इतने तवालत इख्तियार कर जाएं कि अक्टूबर का महीना आ जाए, मई में इंतखाबात ना हो सकें। तो इनकी तरफ से फिर रोयत हलाल कमेटी को पैगाम पहुँचाया गया कि चंद चढ़ा दो। इसके बाद मज़ीद समाअत होती है जिसमें सुप्रीम कोर्ट की तरफ से 27 अप्रैल तक मुज़ाकरात की मोहलत दे दी गई। तो मौलाना साहब को भी पैगाम मिल गया कि जुमेरात को चंद चढ़ाने की अब ज़रूरत नहीं रही। सुप्रीम कोर्ट पूरी तरह कमिटेड है कि 14 मई को इंतखाबात हो जाएं। ताहम ये गुंजाइश ज़रूर दी गई है कि सियासतदान अगर इत्तेफाक कर लें तो फिर सुप्रीम कोर्ट अपने फ़ैसले पर नज़रसानी कर सकती है। हुकूमत की ये ख्वाहिश है कि किसी भी तरीके से इंतखाबात एक ही रोज़ हों। एक ही रोज़ मतलब ये कि पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में और पूरे मुल्क में। पीटीआई भी यही चाहती है कि इंतखाबात एक रोज़ हो जाएं, लेकिन पीटीआई की ये ख्वाहिश है, उनकी तरफ से यही कहा जा रहा है कि जिस रोज़ पंजाब के और केपीके के इंतखाबात होने हैं उसी रोज़ दूसरे सूबों के और मरकज़ के इंतखाबात हो जाएं। पीटीआई इस मामले में 1-2 माह की लचक दिखाने के लिए भी तैयार है, जबकि दूसरी तरफ से एक रोज़ इंतखाबात तो कराने की तजवीज़ दी जाती है, लेकिन उसके साथ ये कहा जाता है कि ये इंतखाबात अक्टूबर में जाकर। पीटीआई 2 माह की लचक दिखा दे तो इंतखाबात जुलाई में होंगे, जबकि हुकूमती पार्टियां चाहती हैं कि इंतखाबात अक्टूबर में हों। दरमियान में कितने महीने रह गए? 2 महीने। ये हुकूमत 2 महीने तो क्या, एक दिन भी अपने इक़्तिदार का छोड़ना नहीं चाहती। जैसे ही अक्टूबर से पहले इंतखाबात की बात होती है तो इनको आग लग जाती है, आग बगोला हो जाते हैं, इश्तिहाल में आ जाते हैं, गालियां तक बकने पर तुल जाते हैं। कल के फैसले में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कहा गया इलेक्शन से मुतल्लक फ़ैसला तब्दील नहीं होगा। सियासी मुकालमे का अमल 4 अप्रैल को सियासी मुकालमे का अमल 4 अप्रैल को दिए गए हुक्म से पहलू तही करने का बायस नहीं होगा। ये सारा कुछ सुप्रीम कोर्ट के तहरीरी हुक्म में कहा गया है। इस पर कैसे आग लगती है, कैसे बयानात आते हैं। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं अदालती हथौड़ा तस्लीम नहीं करते। सुप्रीम कोर्ट वाज़े करे कि वो अदालत है या पंचायत है। बिलावल भुट्टो जरदारी बोलते हैं बंदूक की नोक पर मुज़ाकरात नहीं हो सकते। उधर मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो आजकल उम्रे पर गई हुई हैं, उनकी तरफ से मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ कुछ इस तरह से सामने आता है। बातचीत सियासी जमातों से होती है, सियासतदानों से होती है, दहशत गर्दों से नहीं होती। मरियम नवाज शरीफ साहिबा मदीने में बैठकर इमरान खान को दहशत गर्द करार दे रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अपने फ़ैसले में वाज़े तौर कह दिया गया है कि सियासी जमातें किसी फ़ैसले पर ना पहुंची तो 14 मई का फ़ैसला वापस नहीं होगा। इसी से इस हुकूमत के तन बदन में आग लगी हुई है। इनके सरपरस्तों को भी परेशानी का सामना है, इनके हामी भी सीख पा हैं। ये वही हुक्मरान, ये वही हुकूमत है, वही हुक्मरान हैं,
وہی لیڈر ہیں جن کی طرف سے کہا گیا تھا کہ بینچ قبول ہے، نہ بینچ کا فیصلہ قبول ہے، لیکن جب ان کو بلایا گیا تو 2 محلاتے چلے آئے، وہاں ان کے وکلاء منتیں کرتے رہے۔ جس بھی سیاسی لیڈر نے وہاں پہ تقریر کی، خواجہ سعد رفیق ہو، ایاز صادق ہو، قمر زمان قاہرہ ہو یا کوئی بھی ہو، ان کی طرف سے عدالت کی منتیں کی گئیں۔ یہی ہونا بھی چاہیے۔ اچھا کیا کہ انہوں نے عدالتوں کا احترام کیا، لیکن ایک روز پہلے تک کیسے دھمکیاں دیتے تھے۔ ان لوگوں کا ججوں کے گریبان پر ہاتھ تھا اور ان کے اکسانے پر کچھ جج اپنے ساتھی ججوں کے گلے پڑ گئے، عمر رتاب بندیال کے خلاف ہو گئے۔ اب ان کی منتیں دیکھ کر جس طریقے سے یہ سپریم کورٹ کے سامنے چلے گئے ہیں، وہ پچھتا رہے ہوں گے کہ ہم نے اپنے ساتھی، اپنے برادر ججوں کا گریبان کیوں ان کے اکسانے پر تھام لیا تھا۔ اس سماعت کے موقع پر سراج الحق صاحب خیراتی وکیل بن کر سامنے آئے۔ ان کو حکومت کا خیراتی وکیل کس نے کیا تھا، کس نے بھی بھیجا تھا؟ ان کی طرف سے کیسی ماورائے عقل باتیں کی گئیں۔ کہتے ہیں کہ 90 روز میں انتخابات ہونے تھے، وہ 105 دن پر چلے گئے۔ 105 دن سے 205 دن ہو جائیں گے تو کیا فرق پڑے گا؟ اگر 105 دن میں 205 دن اور شامل کر لیے جائیں تو وہ پھر انتخابات اکتوبر کے بھی بعد میں چلے جاتے ہیں۔ اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ سراج الحق کو کس نے بھیجا، وہ کس کے لیے کام کر رہے تھے، وہ کس کی وکالت کر رہے تھے۔ اب تک تو یہی نظر آتا ہے کہ سپریم کورٹ 14 مئی کے انتخابات والے فیصلے پر کمیٹڈ ہے۔ ابھی تک عدلیہ کی طرف سے، چیف جسٹس کی طرف سے ہتھوڑا چلایا نہیں گیا، صرف دکھایا گیا ہے۔ ہتھوڑا دے کر مولانا فضل الرحمان بل بلانے لگے ہیں، مریم نواز شریف صاحبہ اور بلاول بھٹو زرداری یہ چلانے لگے ہیں۔ وزیر اعظم صاحب بکھلاہٹ کا شکار ہیں۔ شہباز شریف کہتے ہیں عدلیہ ان کی تشریح کر سکتی ہے، اسے ری رائٹ نہیں کر سکتی، اس میں شک والی کوئی بات نہیں ہے، لیکن جو فیصلہ آپ کے خلاف آ جاتا ہے، جس فیصلے سے آپ کو پریشانی ہوتی ہے، اس کو پھر آئین کی ری رائٹنگ یہ لوگ کہنے لگ جاتے ہیں۔ یہ وہی شہباز شریف ہیں جن پر جس روز فرد جرم عائد ہونی تھی، اس دن ان کو پاکستان کا وزیر اعظم بنا دیا گیا۔ دوسری حقیقت یہ بھی ہے کہ عمر رتاب بندیال صاحب وہ جج ہیں، ان کی سربراہی میں بینچ نے 100 موٹو لے کر پاکستان پر سیاہ رات طاری کرنے والوں کو مسلط کیا تھا۔ اب وہ ان حکمرانوں کو نااہل قرار دیتے ہیں تو ان کی طرف سے تھوڑا سا اپنے کمالات کا کفارہ ہوگا۔ اب ایک دو دوسری خبروں کی طرف آتے ہیں۔ بشرا بی بی کو ایک کیس میں بشرا بی بی کے وکیل کو ایک درخواست دائر کرنے پر 1 لاکھ روپے جرمانہ کیا گیا ہے۔ درخواست کیا تھی؟ درخواست میں کہا گیا تھا کہ عمران خان کی گرفتاری کا خوف ہے، عمران خان کی گرفتاری کا خدشہ ہے، پولیس کو روکا جائے کہ وہ عمران خان کو عید کی چھٹیوں کے دوران گرفتار نہ کریں۔ اظہر صدیق صاحب وکیل تھے، طارق سلیم شیخ کی عدالت تھی۔ یہ درخواست ان کے پاس گئی تو طارق سلیم شاہ تو یہ درخواست جج طارق سلیم صاحب کے پاس گئی تو ان کی طرف سے کہا گیا کہ 5 رکنی بینچ پہلے ہی فیصلہ کر چکا ہے، عمران خان کو گرفتار نہ کیا جائے، تو آپ درخواست لے کر کیوں آ گئے ہیں، کیوں نہ آپ پر جرمانہ کر دیا جائے۔ یہ سن کر اظہر صدیق کی طرف سے درخواست واپس لینے کی استدعا کی گئی، لیکن جج صاحب کی طرف سے ان کو 1 لاکھ جرمانہ کرتے ہوئے درخواست واپس کر دی گئی۔ یہ جج صاحب کا بشرا بی بی کے بارے میں کوئی تعصب نہیں ہے، بلکہ یہ ساری کی ساری وکیل صاحب کی نالائقی تھی جس پر جرمانہ کیا گیا۔ روس کے ساتھ ایک معاہدہ ہوا ہے جس کے تحت روس پاکستان کو سستا خام تیل دے گا۔ روزانہ 1 لاکھ بیرل پاکستان کو تیل فراہم کیا جائے گا، پاکستان میں آئے گا، اس کو ریفائن کیا جائے گا۔ پاکستان کو یہ کس ریٹ پر تیل ملا ہے، اس حوالے سے مصدق ملک کی طرف سے کوئی بات نہیں کی گئی۔ پاکستان میں شیر آٹا کھا گیا تو کیا یہ تیل اگر سارے پہاڑ سونے کے بن جائیں،
درختوں پر 5,000 کے نوٹ لگنے لگیں، لیکن آپ کے حکمران کرپٹ ہوں تو عوام تک اس کے ثمرات نہیں پہنچ سکتے۔ 10 روپے لیٹر، 5 روپے لیٹر، اگر پاکستان میں فری بھی کہیں سے پیٹرول آ جاتا ہے تو یہ کرپٹ لوگ موجود ہوں گے تو عوام تک اس تیل کی اس طرح سے رسائی نہیں ہو سکے گی۔ تو ناظرین، پھر آپ یوں سمجھ لیں کہ جس طرح سے شیر آٹا کھا گیا، اسی طرح سے شیر یہ سستا پیٹرول بھی پی گیا۔ لیکن یہ پاکستان ہے، یہاں پہ کسی بھی لمحے کچھ بھی ہو سکتا ہے کہ پاکستان میں یہ پیٹرول آئے، یہ لوگ اس کو پینے کی کوشش کر رہے ہوں، اس دوران کو اللہ تعالیٰ ان کرپٹ لوگوں سے پاکستانیوں کی چونڈ چھڑوائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔